الحق من ربک، یہ حق ہے آپ کے رب کی طرف سے، فلا تکونن من الممترین، تو آپ ہرگز نہ بنے شک کرنے والوں میں. یہ حضور سے خطاب ہو رہا ہے اور حضور کی وساطت سے اصل میں ہر مسلمان سے خطاب ہو رہا ہے. یہ بات ان سے کہی جا رہی ہے کہ اس میں کوئی شک اپنے پاس مت آنے دو، یہ تو حق ہے تمہارے پروردگار کی طرف